السلام عليكم ورحمة الله. آج پہلی مرتبہ عزت امام جناب قاری طیب صاحب کی اور میرے انتہائی بہترین دوست قاری امام شاہد صاحب کی پرخلوص دعوت پہ اس جامعہ میں پہلی حاضری بلکہ بوڑھے والا میں میری پہلی انٹری ہے. ہزاروں دفعہ یہاں سے گزر کے اور شہروں کا رخ کیا لیکن بوڑھے والا میں آج پہلی دفعہ حاضر خدمت ہوں. اتنی بڑی عظیم الشان محفل نعت بہت کم دیکھنے کو ملتی ہیں. بڑے اہتمام کے ساتھ جامعہ کی انتظامیہ نے اس محفل کو سجایا ہے اور خوب اس پر محنت کی ہے. انشاءاللہ تھوڑے دیر تھوڑے ٹائم میں زیادہ سے زیادہ آپ حضرات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہدیہ نعت پیش کروں گا. ایک حمد جو ہمارے ایک بہترین شاعر کراچی کے مفتی سعید ارشد صاحب ان کی ایک حمد نے پوری دنیا میں مجھے متعارف کروایا ہے. جہاں میں نے برطانیہ جیسے ملک میں 30-30, 25-25 ہزار کا اجتماع مجھے دیکھنے کو ملا ایک محفل میں. پوری دنیا کے سکادر وہاں موجود تھے, ڈاکٹر مذاکر نائک وغیرہ. اس محفل میں اس پروگرام میں مجھے یہ حمد پڑھنے کا موقع ملا تو اس حمد نے مجھے بہت زیادہ متعارف کروایا, بہت زیادہ اس کو پسند کیا گیا. آج کے حالات پر بھی آپ نے بہت دفعہ سنی ہے تو انشاءاللہ یہ میں بھی آپ کو سناؤں گا آخر میں. کیا خیال ہے سنیں گے؟ آپ بول نہیں رہی یار. اللہ آپ کو خوش رکھے, اللہ آپ کو مدینہ لے جائے بلند آباد سے بولا سبحان اللہ. جزاکم اللہ. یہ حمد پچھلے سال میں نے جامعہ شریفیہ کے اجتماع میں پڑھی تھی تو لوگوں نے دیکھا تقریباً ہزاروں کا اجتماع تھا, وہ تمام کا تمام کھڑا ہو گئے اس حمد کے اوپر. اتنا استقبال, اتنا رسپانس مجھے ملا کہ میں جب 28 سال میں نعت خوانی 28 سال مجھے جا رہا ہے نعت خوانی کرتے ہوئے الحمدللہ, اور 10 سال ہو گئے بد میں احسان کو بنے ہوئے. 10 سالوں کی محنت ہے کہ آج الحمدللہ جگہ جگہ پہ محفل نعت کا انعقاد ہو رہا ہے. یہ الحمدللہ اس ناجیب کی محنت ہے اور میرے دیگر رفقا جو بد میں احسان میں ہمارے سارے نعت خوان حضرات شامل ہیں. بارہ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں ایک اللہ کی بارگاہ میں آرزو کے ساتھ. سب سے پہلے بلند آواز کے ساتھ, جیسا آپ کا انتظام بڑا خوبصورت ہے اسی طرح آپ کا ساؤنڈ سسٹم بڑا خوبصورت ہے, بہت اچھا سسٹم ہے, اللہ اس کو سلامت رکھے. آپ بلند آواز کے ساتھ یعنی میرے کانوں تک آواز جائے, اتنی دور بلند آواز سے آپ درود شریف پڑھے کہ گنبد خضرہ تک آپ کی آواز جانی چاہیے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. کیا کرتا ہے شاید یا پڑھیے پڑھیے یا رب
सुहाना
नहीं वो हो सबकी कानों के आवाज आने चाहिए या रब मदीने पाक जाना नसीब हो आज को तवज्जो करना कर ले हराम खुद पे जहन्नम की आग को कर ले हराम खुद पे जहन्नम की आग को कर ले हराम खुद पे जहन्नम की आग को या नबी में आंसू या नबी में आंसू जाना नसीब हो